أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفثه. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال جل جلاله: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. معزز حاضرين مجلس، برادران اسلام، الحمدللہ آج مسجد اہل حدیث چھوٹی چار مینار میں نصف روزہ دورہ علمیہ جس کا عنوان تکفیر، اس کے ضوابط اور اس کے احکام ہیں، منعقد ہو رہا ہے. بڑا نازک موضوع ہے اور انتہائی حساس بھی. میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. برادران اسلام، ہم سب جانتے ہیں کہ دین اسلام ایک مکمل دین ہے. قیامت تک سارے انسانوں کے لیے یہ دین نازل کیا گیا. جو بھی اس دین میں داخل ہونا چاہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے وہ کلمے کا اقرار کرے، تصدیق کرے، زبان سے اس کو ادا کرے، اور جو اس کے تقاضے ہیں ان کے مطابق عمل کریں. جو یہ کام کر لے گا وہ مسلمان ہے. مسلمانوں پر جو احکامات مرتب ہوتے ہیں اس پر بھی وہ احکامات مرتب ہوں گے. اب اس کو اسلام سے اگر کوئی خارج کرنا چاہتا ہے، نکالنا چاہتا ہے، تو شریعت اسلامیہ نے کسی مسلمان کو جس کا اسلام یقینی ہے نکالنے کے لیے کچھ
قواعد بیان کی، ضوابط اور اصول کی وضاحت کی۔ کسی بھی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں کہ بغیر کسی دلیل کے ان ضوابط، اصول اور قواعد کو نظر انداز کر کے کسی مسلمان پر کفر کا حکم لگائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور وحی کے نزول کا دور تھا، کسی کو کافر قرار دینا ہوتا یا کسی کو منافق کے زمرے میں شامل کرنا ہوتا تو اللہ تعالی وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلع کرتا، اور نبی علیہ السلام وحی کی بنیاد پر اس شخص پر حکم لگاتے۔ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا تو خلافت راشدہ میں تکفیر کی کوئی بدعت پائی نہیں جاتی تھی۔ سب سے پہلے بدعت تکفیر علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں سن 37 ہجری، جب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی اور معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے آپس کے اختلافات کو ختم کرنے کے لیے حکم مقرر کیا گیا تو ایک لشکر ان سے الگ ہوا، تعداد تقریباً 12,000 تھی۔ اعتراض کیا کہ ان الحکم الا للہ، حکم اور فیصلے کا اختیار تو صرف اللہ کو، آپ نے فیصلے کے لیے لوگوں کو مقرر کیا ہے، ان کا انتخاب کیا، اور یہ ناجائز ہے، حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے۔ اسی کی بنیاد پر انہوں نے تکفیر کی بدعت ایجاد کی۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلی بدعت جو اسلام میں ایجاد کی گئی وہ مسلمانوں پر بغیر دلیل ناحق کفر کا حکم لگانا تھا، اور اس کے ایجاد کرنے والے یہی خوارج تھے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں خوارج نے مسلمانوں پر کفر کا حکم لگایا، اس کی بنیاد یہی جو میں نے بیان کی، ان الحکم الا للہ۔ خوارج نے جن افراد پر کفر کا حکم لگایا ان میں سب سے پہلی شخصیت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی، اور دیگر جو صحابہ موجود تھے جنہوں نے دونوں حکم کے فیصلوں کو قبول کیا یا ان کو درست قرار دیا یا ان سے راضی ہوئے، ان سب کو انہوں نے کافر کہا۔ ابتدا خوارج سے متاثر ہوئے، اس کے بعد جو فرقہ پیدا ہوا روافض، اسی بدعت سے خوارج سے دو قدم آگے بڑھتے ہوئے روافض نے صحابہ میں بعض روایتوں کے مطابق 3 صحابہ کو اور بعض روایتوں کے مطابق 5 صحابہ کے
استثناء کے ساتھ باقی سارے صحابہ کو کافر قرار دیا. اس میں خلفائے ثلاثہ ابو بکر، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم بھی داخل ہیں. تین صحابہ اور بعض روایتوں کے مطابق پانچ صحابہ کے علاوہ بقیہ سارے صحابہ کو انہوں نے کافر قرار دیا. خوارج کی یہ بدعت روافض میں در آئی اور روافض نے خوارج کی بدعت میں توسیع کی. ہر اس آدمی کو جو ان کے اصول کو تسلیم نہ کرے انہوں نے اس کو کافر قرار دیا. خوارج کے بعد یہ بدعت منتقل ہوئی قدریہ میں، قدریہ ظاہر ہوئے. خوارج کی اس بدعت کو روافض سے ہوتے ہوئے قدریہ میں آئے، انہوں نے بھی اپنے مخالفین کو کافر قرار دیا. اور وہیں سے اس سلسلے کا آغاز ہوا دور حاضر کے قریب تک، جو اس منہج کو ماننے والے تھے، تسلیم کرنے والے تھے، خوارج کا، روافض کا یا قدریہ اور جہمیہ کا، انہوں نے اسی منہج کو اپناتے ہوئے اپنے مخالفین کو کافر قرار دیا. لیکن دور حاضر میں اس بدعت کو سب سے زیادہ رواج دینے والے، سب سے زیادہ معاشرے میں پھیلانے والے دو لوگ جن کا اسلوب کتابت عربی زبان میں انتہائی شاندار تھا، ادب کی چاشنی پائی جاتی تھی، اسلوب نوجوانوں کو متاثر کرنے والا تھا، ان دو لوگوں نے تکفیر کے فتنے کو انتہائی اعلی پیمانے پر مسلم معاشرے میں پھیلایا. اس میں سب سے پہلی شخصیت سید قطب کی، اور دوسری شخصیت سید قطب کے بھائی محمد قطب کی. ان دونوں نے اپنی کتابوں میں مسلمانوں کی تکفیر کے مسئلے کو زور اور شور سے بیان کیا، لیکن ان دونوں کے لیے یہ بدعت نئی نئی تھی. انہوں نے مسئلے تکفیر کو، تکفیر کے مسئلے کو مودودی سے اخذ کیا، ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر، ان کی کتابوں کو پڑھ کر، اور جو اصطلاحات مودودی نے اپنی کتابوں میں استعمال کیے تھے وہاں سے انہوں نے مسئلہ تکفیر کو اخذ کیا اور انہی تعلیمات کو انہوں نے آگے تک پھیلایا. اس مسئلے کو کئی علماء اور کئی ائمہ نے بیان کیا. جن علماء نے بیان کیا ان میں فضیلۃ الشیخ ربیع بن ہادی عمیر المدخلی حفظہ اللہ، اور انہی میں فضیلۃ الشیخ ابراہیم الروحیلی حفظہ اللہ، اور اسی طریقے سے دیگر کئی علماء نے اس کی وضاحت کی کہ فتنہ تکفیر کو سب سے پہلے دور حاضر میں بیان کرنے والے اور اس کو مسلم معاشرے میں پیش کرنے والے مودودی تھے، اور ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر سید قطب اور ان کے بھائی محمد قطب نے اپنی کتابوں میں ذکر کیا. بلکہ محمد قطب نے ایک کتاب لکھی، اس کتاب کا نام ہی رکھا جاہلیت القرن العشرین، کہ بیسویں صدی ہجری کی یا بیسویں صدی عیسوی کی بدعت یا جہالت، اور جہالت سے ان کی مراد وہ جہالت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے پہلے ظاہر ہونے اور بھیجے جانے سے پہلے پائی جاتی تھی. آپ جانتے ہیں
مکے میں زندگی گزارتے تھے اس زمانے کو جاہلیت کا زمانہ کہا جاتا ہے. دور حاضر کو انہوں نے اسی زمانے جاہلیت سے تشبیہ دی اور اپنی تعلیمات میں اس بات کی صراحت کی کہ اگرچہ لوگ آج اذان کا اہتمام کرتے ہیں، نمازیں بھی ادا کرتے ہیں، لا الہ الا اللہ کا بھی اقرار کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود آج کا مسلم معاشرہ پورا مرتد ہو چکا ہے اور جاہلیت کے طرز پر زندگی گزار رہا ہے. اس فکر کا نتیجہ یہ تھا کہ جس اسلوب میں انہوں نے پیش کیا، اسلوب انتہائی جذاب، نوجوانوں کو اپنی طرف کھینچنے والا، مائل کرنے والا، نتیجہ یہ ہوا کہ نوجوان ان کی کتابوں کا مطالعہ کرنے لگے اور ان کی کتابوں کے مطالعے کے نتیجے میں جو اثرات مرتب ہوئے وہ آج ہر مسلمان کے سامنے ظاہر ہیں. کفر کے نتیجے میں جو اثرات مرتب ہوئے اس میں سب سے بڑا اثر مسلمانوں کے خون اور ان کے مال کو اپنے لیے حلال سمجھنا، جیسا کہ خوارج کا طریقہ تھا، انشاءاللہ اس کا ذکر آگے آئے گا. خون اور ان کے مال کو جب حلال سمجھا، نتیجہ یہ ہوا کہ ہر مسلمان کو یہ کہہ کر کہ یہ کافر ہے، مرتد ہے، دین اسلام سے خارج ہو چکا ہے، وہ قتل کرنے لگے اور ان کے مال کو مال غنیمت کے طور پر حاصل کرنے لگے. یہ بدعت اتنی زیادہ رائج پانے لگی کہ کوئی کونا، کوئی شہر، کوئی قریہ اس قسم کے حامل افراد سے آج خالی نہیں. ہر شہر میں کچھ نوجوان اس فکر سے متاثر ہمیں مل جاتے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس مسئلے کی کما حقہ وضاحت کی جائے کہ مسئلہ تکفیر کیا ہے، کیا ہر آدمی کے لیے کفر کا حکم لگانا جائز ہے یا اس کے کچھ اصول ہیں، کچھ قواعد ہیں جن کو بنیاد بنا کر اس مسئلے کے بارے میں کسی نتیجے تک پہنچا جا سکتا ہے. تو اسی مسئلے کی وضاحت کے لیے آج کا یہ درس منعقد کیا گیا ہے. تو ہم سب سے پہلے وہ کون سے اسباب ہیں، وہ کون سے اسباب ہیں جس کی وجہ سے مسلم معاشرے میں، مسلم سوسائٹی میں تکفیر کا حکم لگانے والے زیادہ پائے جاتے ہیں، کس بنیاد پر، یا وہ کون سے اسباب ہیں جن کی وجہ سے آج تکفیر کا حکم لگانے والے مسلم معاشرے میں آج زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں. سب سے پہلے وہ اسباب ہم جاننے کی کوشش کریں گے. اگر ہم اسباب کا جائزہ لیں گے تو علماء نے کل 4 اسباب بیان کیے. علماء کے بیان کردہ تعداد مختلف ہے، کسی نے اسباب کو زیادہ کیا، کسی نے کم کیا، لیکن جو خلاصہ ہے اسباب کا وہ 4 ہے. اور یہ 4 اسباب ایسے ہیں جن کی بنیاد پر آج بہت سارے نوجوان مسلمانوں پر کفر کا حکم لگاتے ہیں. وہ 4 اسباب کیا ہیں؟ سب سے پہلا سبب دین سے جہالت، دین کا علم نہ ہونا، اور یہ ہر برائی کی جڑ ہے. علماء جب بھی شرک کے مسئلے کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں کہ شرک مسلم معاشرے میں کیسے ظاہر ہوا، تو سب سے پہلا سبب بیان کرتے ہیں جہالت. بدعتوں کو ذکر کرتے ہیں تو سب سے پہلا سبب بیان کرتے ہیں دین سے لا علمی اور جہالت. کفر کا حکم لگانے والے مسلم معاشرے میں جو پیدا ہوئے اس کا سب سے پہلا سبب
دین کے علم کی کمی، دین سے جہالت، دین سے دور ہونا، یہ وہ سبب ہے جس کی وجہ سے آج کفر کا حکم لگانے والے مسلم معاشرے میں زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں بنسبت سابقہ ازمنہ کے، اور جیسے جیسے دور قیامت سے قریب ہوگا جہالت بڑھتے جائے گی اور کفر کا حکم لگانے والے زیادہ تعداد میں پائے جائیں گے بنسبت سابقہ ادوار کے۔ دوسرا جو سبب علماء نے بیان کیا، اتباع الہوا، خواہشات نفس کی پیروی، اور کتاب اور سنت کے نصوص سے اعراض کرنا۔ خواہشات نفس کی پیروی، کتاب اور سنت کے نصوص سے اعراض کرنا۔ آدمی جب کتاب اور سنت کے نصوص کو ترک کر دے یا اس کا بعض حصہ لے لے اور بعض کو چھوڑ دے تو نتیجہ جو ظاہر ہوتا ہے وہ افراد پر، معاشرے پر، جماعتوں پر یا طوائف پر کفر کا حکم لگانے کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ تیسرا جو سبب علماء نے بیان کیا، تاویل فاسد، تاویل فاسد، نصوص کی غلط تشریح، نصوص کو غلط سمجھنا، غلط محمل پر اس کو محمول کرنا، یہ وہ سبب ہے جس کی وجہ سے آج کفر کا حکم لگانے والے زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ چوتھا سبب علماء نے بیان کیا، شیطان انسان کے پاس اس کے دل میں وسوسے پیدا کرتا ہے، راہ راست سے اس کو بھٹکاتا ہے، راہ راست سے اس کو دور کرتا ہے، جس کی وجہ سے شیطان کے فریب اور اس کے وسوسوں میں مبتلا ہو کر ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر کفر کا حکم لگاتا ہے۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب خوارج کو قتل کیا تو خوارج کے مقتول جو افراد تھے ان کے مابین گھومنے لگے، اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے درمیان گھومتے ہوئے کہا کہ لقد ذرکم من غرکم، لقد ذرکم من غرکم، کہ تم کو اس نے نقصان پہنچایا ہے جس نے تم کو دھوکے میں مبتلا کیا، تم کو دھوکے میں مبتلا کرنے والے نے تم کو نقصان پہنچایا۔ سوال کیا آپ کے ساتھ رہنے والے افراد نے کہ امیر المومنین ان کو دھوکے میں کس نے مبتلا کیا، دھوکے میں ڈالنے والے انہیں کون ہیں؟ تو علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، کہا الشیطان، شیطان نے ان کو دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے۔ اور شیطان سے مراد علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول میں شیاطین الانس والجن، وہ شیطان بھی داخل ہے جو بظاہر انسانی شکل میں آج مسلم معاشرے میں پائے جاتے ہیں، وہ لوگ بھی داخل ہیں جو جنات میں سے شیاطین ہیں، لوگوں کو فریب میں مبتلا کر کے انہیں کفر کے حکم پر مائل کرتے ہیں، اور کفر کے حکم لگانے پر مائل کرتے ہوئے انہیں گمراہ کر دیتے ہیں۔ شیاطین الانس بھی ہیں اور شیاطین الجن بھی ہیں۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ شام میں جو کچھ ہو رہا ہے، نوجوانوں کو مسلمانوں کے خون کو حلال کرنے اور ان کے مال کو حلال کرنے میں علماء سو کا بہت بڑا دخل ہے، علماء سو کا بہت بڑا دخل ہے۔ ان لوگوں نے فتویٰ دیا، نوجوانوں کو ابھارا، نوجوان جہاد کے جذبے کے ساتھ جاتے ہیں اور مسلمانوں کو قتل کرتے ہیں، ان کے مال کو حلال سمجھتے ہیں اور قیدی بنائے جاتے ہیں۔ کس نے انہیں دھوکے میں مبتلا کیا؟ شیاطین الانس نے اور شیاطین الجن نے۔
یہ چار وہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے آج مسلم معاشرے میں کفر کا حکم لگانے والے بہت زیادہ کثرت کے ساتھ ہمیں مل جاتے ہیں۔ یہ اسباب تھے۔ اسباب کے ذکر کے بعد کفر کس کو کہتے ہیں؟ شریعت اسلامیہ میں اور عربی زبان میں کفر کس کو کہا جاتا ہے؟ لغت میں کفر کہتے ہیں کسی چیز کو چھپانے یا کسی چیز کو ڈھانکنے کو۔ آپ کسی چیز کو ڈھانک دیں یا کسی چیز کو چھپا دیں تو اس کو عربی زبان میں کفر کہا جاتا ہے، لیکن اصطلاح میں کفر کہتے ہیں جہد ما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم او جہد بعض، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے تھے اس کا کل انکار کرنا یا شریعت کے کسی حصے کا انکار کرنا، چاہے آپ شریعت مکمل شریعت کا انکار کریں یا شریعت کے کسی حصے کا انکار کریں، یہ شریعت اسلامیہ میں یا اصطلاح شرع میں اس کو کفر کہا جاتا ہے۔ عربی زبان میں کسی چیز کو ڈھانکنے، کسی چیز کو چھپانے کو کفر کہتے ہیں، لیکن اصطلاح میں کفر کہا جاتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جو شریعت لے کر آئے تھے اس شریعت کا انکار کرنا یا شریعت کے بعض حصوں کا انکار کرنا، اس کو کفر کہا جاتا ہے۔ اور یہ جو کفر پائے جاتا ہے اس کی علماء نے دو قسمیں بیان کی، اور دو قسموں پر علماء امت کا اجماع ہے کہ کفر کی دو اقسام ہیں، کفر کی دو قسمیں ہیں۔ کفر کی پہلی قسم ہے جس کو کہا جاتا ہے الکفر الاکبر، اور کفر کی دوسری قسم ہے الکفر الاصغر۔ ایک قسم ہے الکفر الاکبر، کفر اکبر جس کی وجہ سے مسلمان شریعت اسلامیہ سے کلی طور پر خارج ہو جاتا ہے اور کافروں کے زمرے میں داخل ہو جاتا ہے، اس کو الکفر الاکبر کہا جاتا ہے۔ اور دوسری قسم ہے الکفر الاصغر، کہ چھوٹا کفر جس کی بنیاد پر مسلمان شریعت اسلامیہ سے خارج نہیں ہوتا، شریعت سے نہیں نکلتا، وہ مسلمان ہے لیکن اس کو علماء نے گناہوں میں یا کبیرہ گناہوں میں اس کا شمار کیا، اس کو کفر اصغر کہا جاتا ہے۔ کفر اکبر، جب بھی شریعت میں کوئی نص ہمیں ملتی ہے اصل یہ ہے کہ اس کو کفر اکبر پر ہم محمول کریں گے، الا یہ کہ کوئی قرینہ پائے جاتا ہو، کوئی ایسی دلیل پائی جاتی ہو جس کی بنیاد پر ہم اس کو کفر اکبر سے کفر اصغر کی جانب پھیر دیں۔ کفر اصغر اس سے مراد لیں، کفر اصغر مراد لینے کے لیے کوئی قرینہ چاہیے یا کوئی دلیل چاہیے، ورنہ اصل یہ ہے کہ جہاں شریعت میں کفر کا لفظ بولا جاتا ہے تو اس سے مراد کفر اکبر ہے، اگر ہم اس کو کفر اصغر پر محمول کرنا چاہتے ہیں تو کفر اصغر پر محمول کرنے کے لیے کوئی دلیل چاہیے یا کوئی قرینہ چاہیے۔ کفر اکبر کی بہت ساری دلیلیں ہیں، مثال کے طور پر قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، کہ سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا، لیکن شیطانوں نے کفر کیا۔ تو اس آیت میں کفر سے مراد کفر اکبر ہے جس سے مسلمان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور دلیل کفر اکبر کے لیے قرآن مجید میں لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ بْنُ مَرْيَمُ، لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا، کہ ان لوگوں نے
کفر کیا، اس سے مراد کفر اکبر ہے، جن لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالی مسیح ابن مریم ہے، اللہ تعالی مسیح ابن مریم ہے، جن لوگوں نے یہ کہا انہوں نے تحقیق کے کفر کا ارتکاب کیا۔ تو اس آیت میں کفر سے مراد کفر اکبر ہے۔ حدیث سے کفر اکبر کی دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جس کو انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا، اور اس کو حدیث کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں ذکر کیا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کافر کوئی نیک کام کرے، جب کوئی کافر نیک کام کرے تو اللہ تعالی اس نیک کام کے بدلے میں اس کو دنیا میں اچھی غذا فراہم کرتے ہیں، اطعاما بها طعمۃ فی الدنیا۔ اگر کوئی کافر دنیا میں کوئی نیک کام انجام دیتا ہے تو اللہ تعالی اس کے بدلے میں کافر کو دنیا میں بہترین زندگی عطا کرتے ہیں۔ البتہ اگر کوئی مومن کوئی نیک کام انجام دیتا ہے تو اللہ تعالی آخرت میں بطور اجر اور ثواب کے اس کا ذخیرہ کرتے ہیں مومن کے لیے۔ تو اس حدیث میں مومن کے مقابلے میں کافر کا لفظ استعمال ہوا ہے، تو کافر سے مراد حقیقی کافر ہے، وہ کافر جو دائرہ اسلام سے خارج ہے، اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں۔ دوسری جو قسم ہے کفر کی، کفر اصغر، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹا کفر۔ اس کفر کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج نہیں ہوتا، اسلام سے نہیں نکلتا، البتہ یہ کبیرہ گناہوں میں سے اس کا شمار کیا جاتا ہے، کبیرہ گناہوں میں سے اس کا شمار ہوتا ہے۔ اس کے لیے مثال اللہ تعالی کا یہ فرمان ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہ کافر ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کفر دون کفر، کفر اکبر نہیں بلکہ کفر اصغر ہے۔ کفر اصغر کب ہوتا ہے؟ جب آدمی شریعت اسلامیہ کو اپنا سب کچھ تسلیم کرتا ہے کہ اسی سے فیصلہ ہونا چاہیے، شریعت سے فیصلہ ہونا چاہیے، شریعت کی برتری کا اعتراف کرتے ہوئے بسا اوقات عہدے کے لیے، بسا اوقات رشوت کے لیے، بسا اوقات نفسانی خواہشات کی اتباع کرتے ہوئے اگر شریعت کو چھوڑ کر کسی اور چیز سے فیصلہ کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کو کفر دون کفر کہا گیا ہے۔ ورنہ اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ جو وضعی قوانین دور حاضر میں پائے جاتے ہیں یہ شریعت کے برابر ہیں، یہ شریعت کے مقابلے میں یہ قوانین زیادہ بہتر ہیں، زیادہ افضل ہے، تو ایسا تصور کرنے والا، اس قسم کا عقیدہ رکھنے والا یہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، اور ایسی صورت میں ہم اس آیت کو کفر اکبر پر محمول کریں گے۔ لیکن کفر اصغر پر محمول کیا جائے گا کب؟ جب آدمی شریعت کی برتری کا اعتراف تو کرتا ہے لیکن نفسانی خواہشات کی اتباع کرتے ہوئے، یا رشوت کی وجہ سے، عہدوں کی وجہ سے، یا دنیاوی اغراض و مقاصد کی وجہ سے شریعت کو چھوڑ کر وضعی قوانین کے مطابق فیصلہ کرتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ چھوٹا کفر ہے، جس سے آدمی کوئی شخص اسلام سے خارج نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی کفر اصغر کے لیے دلیل ہے۔
لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض, کہ میرے بعد تم کافر نہ ہو جانا. کیسے کافر نہ ہو جانا؟ کہ تم آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو, ایک دوسرے کو قتل کرنے لگو. اگر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان کا قتل کرنا حرام ہے, اس کو حلال نہیں سمجھتا, اس کے باوجود اس کو قتل کرتا ہے, تو یہ چھوٹا کفر ہے, کفر اصغر ہے, کفر اکبر نہیں. لیکن اگر کوئی اس کو حلال سمجھ لیتا ہے کہ مومن کو قتل کرنا حلال ہے, تو ایسی صورت میں یہ کفر اکبر میں داخل ہو جائے گا, کفر اصغر میں اس کا اس حالت میں شمار نہیں ہوگا. اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں, علماء نے ایک ضابطہ بیان کیا کفر اصغر کو کفر اکبر سے الگ کرنے کے لیے. کیسے پہچانیں گے, کیسے الگ کریں گے؟ علماء کہتے ہیں کہ سب سے پہلے نصوص کو جوڑنا چاہیے, نصوص کو جمع کرنا چاہیے. نصوص کو آپس میں مسلمان جوڑتا ہے, جمع کرتا ہے, تو ایک نص دوسرے نص کو سمجھنے میں معاون اور مددگار ہوگی. تو ایسی صورت میں کفر اکبر یہاں مراد لیا گیا ہے, یا اس سے مراد کفر اصغر ہے, اس کی تعین کرنے میں جمع نصوص کا بہت بڑا کردار ہے. جمع نصوص کا بہت بڑا کردار ہے, نصوص کو جمع کرنا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا. یہ پہلا ضابطہ اور پہلا طریقہ ہے. دوسرا ضابطہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جہاں بھی شریعت اسلامیہ لفظ کفر کو المعرفہ التعریف کے ساتھ ذکر کرتی ہے, وہاں کفر اکبر مراد ہوتا ہے. جہاں بھی ال کے ساتھ جو معرفہ پر دلالت کرتا ہے, اگر لفظ کفر کو لفظ ال کے ساتھ ذکر نصوص میں آتا ہے, تو اس سے مراد کفر اکبر ہے. اور اگر بغیر معرفہ کے, یعنی بغیر ال کے استعمال کے, نکیرہ کے صیغے میں اگر کفر کا ذکر کیا جاتا ہے, تو اس سے مراد کفر اصغر ہوتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے یہ ضابطہ جو بیان کیا, یہ اغلبیت پر محمول ہے, ورنہ اس کا عکس بھی بسا اوقات ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے راغب اصفہانی نے ایک اور ضابطہ بیان کیا کفر اکبر یا کفر اصغر کو جاننے اور پہچاننے کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں اگر کہیں کفر اکبر نصوص سے مراد لیا جاتا ہے, تو وہ لفظ الکفر کے ساتھ آتا ہے, لفظ الکفر کے ساتھ آتا ہے. اور اگر کفر اصغر مراد لیا جاتا ہے, تو وہ لفظ الکفران کے ساتھ آتا ہے. لفظ الکفر جہاں کہیں استعمال ہو, اس سے مراد کفر اصغر ہے. اور جہاں کہیں کفر اصغر مراد لیا جاتا ہے, تو وہاں لفظ الکفران کا ذکر کیا جاتا ہے. جیسے کفران العشیرہ جو معروف حدیث ہے کہ بیویاں اپنے شوہروں کی نافرمانی کریں گی, ناشکری کریں گی, تو یہاں جو ہے کفر اصغر مراد لیا گیا ہے اور کفران العشیرہ کے لفظ یہاں پر استعمال کیا گیا ہے. تو راغب اصفہانی رحمہ اللہ نے یہ ضابطہ بیان کیا ہے. لیکن سب سے بہترین ضابطہ اس سلسلے میں وہی ہے جو میں نے شروع میں ذکر کیا, کہ نصوص کو آپس میں جوڑا جائے, اکٹھا کیا جائے, جمع کیا جائے. نصوص کا اکٹھا کرنا, جمع کرنا, جوڑنا, نصوص کو سمجھنے میں کہ کفر اکبر مراد ہے یا کفر اصغر مراد ہے, اس کی تعین کرنے میں مسلمان کے لیے آسانی ہوتی ہے. تو کفر کا معنی لغت میں, کفر کا معنی اصطلاح میں, اور کفر کے جو اطلاقات ہیں کفر اکبر کفر اصغر, اس کی تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھی. اس کے بعد ہم منتقل ہوتے ہیں کفر کو بسا اوقات دیگر الفاظ میں بھی بیان کیا گیا ہے, دیگر الفاظ کے ساتھ بھی کفر کی وضاحت کی گئی ہے. وہ کون سے الفاظ ہیں؟ اس میں سب سے پہلا لفظ ہے کہ بسا اوقات
لفظ شرک کا استعمال کیا جاتا ہے کفر اکبر کو واضح کرنے کے لیے، کفر اکبر کی وضاحت کے لیے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، ان الشرک لظلم عظیم۔ تو ان دونوں آیتوں میں، اس آیت میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں لفظ شرک کا اطلاق کیا گیا ہے، لیکن اس سے مراد کفر اکبر ہے جس کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جو لفظ شریعت اسلامیہ میں کفر کے لیے استعمال ہوتا ہے اس میں سے ایک لفظ ہے ظلم کا، ظلم کہا جاتا ہے اور اس سے مراد بسا اوقات کفر لیا جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا۔ تو اس آیت میں ظلم کا لفظ کہا گیا ہے، لیکن اس سے مراد کفر اکبر ہے جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، والکافرون هم الظالمون، والکافرون هم الظالمون، ظلم کے لفظ یہاں استعمال کیا گیا ہے کفر کے معنی کو بیان کرنے کے لیے۔ اسی طریقے سے شریعت اسلامیہ میں کفر کے لیے جو لفظ بولا جاتا ہے اس میں سے ایک لفظ ہے لفظ فسق، لفظ الفسق۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ، کہ وہ لوگ جنہوں نے فسق کیا ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو فسق سے مراد یہاں کفر ہے، وہ کفر جو اسلام کو جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ تو کفر کے بیان کرنے کے لیے بسا اوقات شرک کا بھی استعمال ہوتا ہے، بسا اوقات ظلم کا بھی استعمال ہوتا ہے، بسا اوقات فسق کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ جس طریقے سے علماء نے کفر کو دو حصوں میں تقسیم کیا، کفر اکبر کفر اصغر، اسی طریقے سے علماء نے شرک کو بھی دو قسموں میں تقسیم کیا، شرک اکبر اور شرک اصغر، وہ شرک جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، اور وہ شرک جو انسان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا۔ پہلے چیز کو شرک اکبر کہا جاتا ہے، اور جو اسلام سے خارج نہیں کرتا اس کو شرک اصغر کہا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے فسق اکبر اور فسق اصغر، بڑا فسق جو اسلام سے خارج کرنے والا، چھوٹا فسق جو اسلام سے انسان کو خارج نہیں کرتا۔ اسی طریقے سے ظلم اکبر و ظلم اصغر، بڑا ظلم جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، چھوٹا ظلم جو انسان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے۔ تو گویا کہ معلوم یہ ہوا کہ جس طریقے سے کفر کی علماء نے تقسیم کی، اسی طریقے سے شرک کی بھی تقسیم ہے، شرک اکبر اور شرک اصغر، اسی طریقے سے فسق کی بھی تقسیم ہے، فسق اکبر فسق اصغر، اسی طریقے سے ظلم کی بھی تقسیم ہے، ظلم اکبر اور ظلم اصغر۔ اس کے بعد ہم منتقل ہوتے ہیں ایک اہم چیز کی طرف، کہ وہ کون سے بواعث ہیں، یا انسان سے جب کفر سرزد ہوتا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، کیوں انسان شرک میں مبتلا ہوتا ہے، شرک میں مبتلا ہونے کی وجوہات کیا ہیں، کیا بواعث ہیں، کیوں کفر میں وہ چلا جاتا ہے، بواعث
یا کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے انسان کفر میں مبتلا ہو جاتا ہے؟ علماء نے کئی وجوہات کا ذکر کیا، ان ساری وجوہات کو اگر ہم جمع کرنا چاہیں تو کفر کے جو بواعث ہیں وہ کل چھ ہیں۔ کفر کے جو بواعث ہیں، بواعث الکفر، کفر میں کیسے انسان داخل ہوتا ہے، کن چیزوں کی وجہ سے کفر میں مبتلا ہو جاتا ہے، کل چھ چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی چیز ہے کفر الانکار، کفر الانکار، دل سے انکار کرنے کی وجہ سے آدمی کفر میں داخل ہو جاتا ہے، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ جتنے رسول بھیجے گئے تھے وہ سب کے سب نعوذ باللہ جھوٹے رسول ہیں، اگر رسولوں کی تکذیب کرتا ہے یا ان کے جھوٹے ہونے کا عقیدہ رکھتا ہے تو گویا کہ اس نے اپنے دل سے ان رسولوں کا انکار کیا، اور اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ دوسری جو وجہ علماء نے بیان کی کفر میں مبتلا ہونے کی، کفر الجہود، کفر الجہود، دل سے آدمی اقرار کرتا ہے، مانتا ہے کہ رسول برحق ہے، لیکن زبان سے اقرار نہیں کرتا، زبان سے اقرار نہیں کرتا، دل میں مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے کہ جو رسول آئے تھے وہ سچے ہیں، وہ برحق ہیں، لیکن زبان سے اس کا اقرار نہیں کرتا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کے تعلق سے ذکر کیا، وَجَهَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا، کہ انہوں نے اپنے زبان سے انکار کیا حالانکہ دل سے وہ اقرار کرتے تھے، مانتے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام کیا ہے، برحق نبی ہے، رسول ہے۔ زبان سے اقرار نہ کرنا ان کو اسلام میں داخل نہ کر سکا، زبان سے اقرار نہ کرنے کی وجہ سے وہ مسلمان نہ ہو سکے۔ تیسری جو قسم ہے کفر عناد، کفر عناد، بسا اوقات دل سے بھی تصدیق کرتا ہے، زبان سے بھی اقرار کرتا ہے، لیکن تسلیم نہیں کرتا ہے، نہیں مانتا ہے۔ یہودی جو مدینے میں زندگی گزارتے تھے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کے تعلق سے ذکر کیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسے کوئی باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، باپ اپنے بیٹے کو جانتا ہے کہ نبی یہ برحق ہے، سچے رسول ہیں، اور زبان سے بسا اوقات اس کا اظہار بھی کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے شریعت کو قبول نہیں کیا، محض تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے، تکبر اور غرور نے ان کو شریعت اسلامیہ سے یا صراط مستقیم سے دور ہٹا دیا، جس کی وجہ سے وہ مسلمان نہ ہو سکے، اور یہی حال ابو جہل کا تھا۔ وہ واقعہ معروف ہے کہ اخنس ابن شریق نے سوال کیا تھا ابو جہل سے کہ تمہارا اس نبی کے تعلق سے کیا گمان ہے، کیا خیال ہے؟ تو ابو جہل نے کہا تھا کہ میں جانتا ہوں، میں پہچانتا ہوں کہ آپ سچے رسول ہیں، دل سے بھی سچا جانتا تھا، بسا اوقات زبان سے بھی اقرار کیا، لیکن اس کے باوجود شریعت کو قبول نہیں کیا۔ کس وجہ سے؟ عناد اور تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے۔ اس نے کہا کہ ہمارا قبیلہ اور بنو ہاشم کا قبیلہ حجاج بیت اللہ کی خدمت میں ہم ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کیا کرتے تھے، وہ کھانا کھلاتے ہم کھانا کھلاتے، وہ پانی پلاتے ہم پانی پلاتے، لیکن جب ان میں ایک آدمی آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمارے پاس ایک رسول ہے اللہ تعالی کی طرف سے بھیجا ہوا، تو ہم اپنے خاندان میں رسول کہاں سے لائیں، کہاں سے پیدا کریں؟ اس کے بعد اس نے کہا کہ چاہے میرا انتقال ہو جائے، مر جاؤں، تب بھی میں آپ کو رسول اور نبی تسلیم نہیں کروں گا۔ تو یہ کفر عناد ہے، تکبر اور غرور کی وجہ سے بسا اوقات دل سے سچا جاننے کے باوجود
زبان سے اقرار کرنے کے باوجود آدمی ایمان نہیں لاتا ہے، مسلمان نہیں ہوتا ہے۔ چوتھی جو قسم، یہ چوتھا جو سبب علماء نے بیان کیا، کفر النفاق، کفر النفاق، کہ آدمی دل سے اقرار کرتا ہے، زبان سے اقرار کرتا ہے، زبان سے مقر ہے کہ میں مسلمان ہوں، زبان سے رسول کو بھی مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، لیکن دل سے عقیدہ نہیں رکھتا ہے، دل میں اعتقاد نہیں پایا جاتا ہے۔ زبان سے محض اقرار کرنا کافی نہیں جب تک کہ وہ دل میں اس بات کو تسلیم نہ کرے، دل سے نہ مانے یا دل میں اس کے مطابق عقیدہ نہ رکھے، تب تک وہ آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ اور علماء کرام نے نفاق کو بھی دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، نفاق اکبر اور نفاق اصغر۔ نفاق اکبر علماء اس کو کہتے ہیں کہ النفاق الاعتقادی، النفاق الاعتقادی، اور نفاق اصغر کو علماء عموماً تعبیر کرتے ہیں النفاق العملی، النفاق العملی۔ کفر اکبر کو بیان کرنے کے لیے عموماً نفاق اکبر کا استعمال ہوتا ہے یا النفاق الاعتقادی، علماء اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں۔ اور کفر اصغر کا ذکر کرنے کے لیے علماء نفاق عملی کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں۔ تو نفاق بھی دو حصوں میں تقسیم ہوتا ہے، اور جن الفاظ کو کفر کے بیان کے لیے شریعت نے استعمال کیا ہے ان میں ایک لفظ نفاق کا بھی ہے۔ نفاق کو بیان کر کے بھی بسا اوقات کفر کی وضاحت ہوتی ہے۔ پانچویں جو قسم علماء نے بیان کی، کفر الاعراض، کفر الاعراض، کوئی آدمی سننا ہی پسند نہیں کرتا ہے، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سنتا ہے، نہ تسلیم کرتا ہے، نہ تصدیق کرتا ہے، نہ تکذیب کرتا ہے، نہ دوستی کرتا ہے، نہ دشمنی کرتا ہے، لا تعلق ہو کر آدمی رہ جاتا ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں، سننے کی کوشش نہیں کرے گا، سچا بھی نہیں کہے گا، جھوٹا بھی نہیں کہے گا، دشمنی بھی نہیں کرے گا، دوستی بھی نہیں کرے گا، بلکہ شریعت اسلامیہ کو کبھی سننے کی کوشش ہی نہیں کرے گا۔ تو اس قسم کا جو کفر ہے علماء نے اس کے لیے کفر الاعراض کا لفظ استعمال کیا ہے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنی عبد یا لیل کے سرداروں کے پاس گئے تھے، تو ان کے سرداروں میں سے ایک سردار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں کچھ سننا بھی نہیں چاہتا اور کچھ کہنا بھی مجھے گوارا نہیں، کچھ سننا بھی نہیں چاہتا اور کچھ کہنا بھی مجھے پسند نہیں ہے، اس لیے کہ اگر میں نے کچھ کہہ دیا، اگر میں نے کچھ کہہ دیا اور آپ سچے اور برحق رسول اگر نکل جائے تو بسا اوقات یہ کلمہ جو میری زبان سے نکل جائے گا مجھے ہلاکت، تباہی اور بربادی میں ڈال دے گا۔ اور اگر میں نے آپ کو جھٹلا دیا، آپ کی تکذیب کر دی اور آپ جھوٹے نکلے، آپ کی تکذیب کر دی، آپ کو جھٹلا دیا، آپ کا انکار کر دیا اور آپ جھٹلے نکلے، تو میں آپ اس سے زیادہ حقیر ہیں، اس سے زیادہ حقیر ہیں کہ آپ کی تردید میں آپ کو جھٹلانے کے لیے اپنی زبان سے میں کوئی کلمہ استعمال کروں، کوئی کلمہ میں استعمال کروں، اس سے زیادہ آپ میری نگاہ میں حقیر ہوں گے اور ذلیل ہوں گے۔ تو انہوں نے نہ آپ کی بات کو سنا، نہ تکذیب کی اور نہ ہی تصدیق کی۔ تو علماء کہتے ہیں اس کفر کو کہ یہ کفر اعراض ہے۔ آخری جو وجہ علماء نے بیان کی کفر میں مبتلا ہونے کی، وہ ہے کفر الشک، کفر الشک۔ بسا اوقات مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لے کر آئے تھے اس میں شک کریں، آیتوں میں شک کرنا، اللہ کی ذات میں شک کرنا،
الوہیت میں شک کرنا، ربوبیت میں شک کرنا، گویا کہ شریعت کے کسی بھی حصے میں شک کرنا آدمی کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، اسلام سے نکل کر انسان کفر کے زمرے میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو یہ کل چھ اقسام ہیں جو علماء نے بیان کی، جس کی وجہ سے آدمی اسلام سے نکل کر کفر میں داخل ہو جاتا ہے۔ ابھی تک میں نے آپ کے سامنے کفر میں انسان یا مسلمان کیوں مبتلا ہوتا ہے یا کفر میں جانے کے اسباب کیا ہیں، بواعث کیا ہے، ان کا میں نے تذکرہ کیا۔ اس کے بعد ہم کفر کے وہ اقسام، کفر کی وہ اقسام جو انسان کے بدن کے اعضاء کے حساب سے انجام پاتے ہیں، تو کل تین اقسام علماء نے بیان کی۔ انسان کے بدن کے اعضاء سے جو کفر سرزد ہوتا ہے اس کی تین قسمیں ہیں۔ پہلی قسم ہے کفر قلبی، دل سے واقع ہونے والے کفر کی اقسام، دل سے واقع ہونے والے کفر کے اقسام، اس کو کفر اعتقادی بھی کہا جاتا ہے، کفر اعتقادی بھی کہا جاتا ہے۔ جیسے کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ جھوٹے ہیں، آپ کے جھوٹے ہونے کا عقیدہ رکھنا، یا ان کی تکذیب کرنا، یا ان میں شک کرنا، یا اللہ تعالی کی ربوبیت میں، الوہیت میں، یا اس کے اسماء اور صفات میں کسی کے شریک ہونے کا عقیدہ رکھنا، ان کا تعلق چونکہ دل سے پایا جاتا ہے، اسی لیے یہ ایسے اعمال ہیں جو بسا اوقات انسان سے سرزد ہوتے ہیں، لیکن انسان سے سرزد ہونے کے بعد دائرہ اسلام سے اس کو خارج کر دیتے ہیں۔ چونکہ ان کا تعلق دل سے ہے، اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ امور جو دل سے سرزد ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کفر اعتقادی یا کفر قلبی کے ذریعے علماء اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ دوسری قسم ہے اعضاء بدن سے سرزد ہونے والے کفر کے اعمال کی، کہ الکفر القولی، الکفر القولی، انسان کی زبان سے سرزد ہونے والے کفریہ اقوال۔ بسا اوقات انسان اپنی زبان سے ایسے الفاظ ادا کرتا ہے جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتے ہیں، نکال دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کو کوئی آدمی گالی دے، اللہ تعالیٰ کے کلام کو برا بھلا کہنا، اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا، یا کوئی آدمی اپنی زبان سے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کرے، اپنے بارے میں کہے کہ میں نبی ہوں۔ اور ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک آدمی واٹس اپ پر اپنے عیسیٰ ہونے کا جو ہے دعویٰ کر رہا ہے، عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ تو اس قسم کے جتنے دعوے پائے جاتے ہیں جو زبان سے کیے جاتے ہیں، چاہے اللہ کو گالی دینا ہو، اللہ کے کلام کو برا بلا کہنا ہو، نبی کو گالی دینا، یا نبوت کا دعویٰ کرنا، یہ وہ امور ہیں جو زبان سے ادا کیے جاتے ہیں، اور ان کی وجہ سے انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تیسری قسم علماء نے بیان کی انسان سے اعضاء سے سرزد ہونے والے کفریہ امور کے تعلق سے، الکفر العملی، الکفر العملی، انسان اپنے عمل سے، اپنے عمل سے بعض اعمال انجام دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، نکل جاتا ہے۔ اور اس کی بھی علماء نے دو قسمیں بیان کی، علماء نے اس کی
شروع قسمیں بیان کی. کچھ اعمال ایسے ہیں جن کی وجہ سے انسان کفر اکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے اور اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس کی مثال جیسے کوئی آدمی اسنام کو سجدہ کرے, شجر حجر یا بتوں کو سجدہ کرنا, یہ انسان کا عمل ہے جو اپنے جوارے سے انسان انجام دیتا ہے اور اس عمل کی وجہ سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے مصحف کی بے حرمتی کرنا, مصحف کی بے حرمتی کرنا, جیسے کہ بعض جادوگر جادو کرنے کے لیے مصحف کے جو اوراق پائے جاتے ہیں, نعوذ باللہ, یہ مصحف کے اوراق جو ہے گندی چیزوں میں ڈال دیتے ہیں, گندی جگہوں میں ڈال دیتے ہیں, یا بسا اوقات نعوذ باللہ پیشاب کرتے ہیں مصحف کے اوراق پر تاکہ شیطان کی مدد لی جا سکے اپنے جادو کے پورا ہونے کے لیے. عمر سلیمان اشقر رحمہ اللہ نے بعض ایسے جادوگروں کے اعمال کا تذکرہ کیا کہ برطانیہ کی جو لائبریری پائی جاتی ہے وہاں پر ایک اوراق کچھ ایسے ہیں جس میں اللہ کا کلام کو لکھا گیا ہے, لیکن اللہ کے کلام کو لکھنے کے لیے حائضہ عورت کے حیض کے خون کو استعمال کیا گیا ہے. تو اس قسم کے جو افعال پائے جاتے ہیں, چاہے بتوں کو سجدہ کرنا ہو, درخت شجر یا حجر کو سجدہ کرنا ہو, اسی طریقے سے مصحف کی بے حرمتی کرنا ہو, یہ ایسے اعمال ہیں جو انسان کے جوارے سے انجام پاتے ہیں اور ان اعمال کی وجہ سے انسان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, اسلام سے نکل جاتا ہے. اور دوسری قسم علماء نے جو بیان کی کفر عملی کی, لیکن اس کو کفر اصغر بھی کہا جاتا ہے, اس کی کچھ مثالیں اس سے پہلے میں نے بیان کی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کو کفر کہا لیکن اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے, اسلام سے نہیں نکلتا. جیسے میں نے مثال بیان کی کسی باب المسلم فسوق وقتاله کفر, کہ مسلمان سے لڑائی کرنا جھگڑا کرنا یہ کفر ہے, لیکن یہ وہ کفر ہے کہ اگر مسلمان اس کو حلال نہیں سمجھتا, حرام سمجھ کر آدمی کسی سے قتال کرتا ہے, تو علماء کہتے ہیں کہ یہ کفر اصغر ہے, اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. ان اقسام کے بعد یہ وہ اقسام تھے جو انسان کے اعضاء اور جوارے سے انجام دیے جاتے ہیں. علماء نے کل تین قسمیں بیان کی, کفر قلبی جس کو نام دیا گیا ہے کفر اعتقادی کا بھی, اور کفر عملی جو انسان اپنے اعمال سے کرتا ہے. اسی طریقے سے الکفر القولی زبان سے ادا ہونے والے بعض وہ الفاظ جس کی وجہ سے آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اس قسم کے بعد ہم منتقل ہوتے ہیں کہ علماء نے اطلاق اور تعین کی حیثیت سے کفر کی کچھ اقسام بیان کی, بلکہ کفر کی اطلاق اور تعین کی حیثیت سے کفر کی دو قسمیں بیان کی. اطلاق اور تعین کی حیثیت سے علماء نے کفر کی دو قسمیں بیان کی. کفر کی پہلی قسم ہے التکفیر المطلق, التکفیر المطلق جس کو تکفیر مطلق کہا جاتا ہے, یعنی کفر کسی ایسے وصف کے ساتھ جوڑ دیا جائے, کفر کو کسی ایسے وصف کے ساتھ مربوط کر دیا جائے جو کسی متعین شخص کے تعلق سے نہ ہو, متعین شخص کے تعلق سے نہ ہو بلکہ کسی وصف کے ساتھ کفر کو جوڑ دیا جائے, کفر کو مربوط کر دیا جائے. اس کے دو مرتبے ہیں, اس کے دو درجے ہیں. پہلا درجہ ہے کہ کسی عام وصف کے ساتھ کفر کو جوڑ دینا, کسی عام وصف کے ساتھ کفر کو جوڑ دینا, چاہے وہ قول ہو,
چاہے فعل ہو چاہے عقیدہ ہو، چاہے عقیدہ ہو۔ مثال کے طور پر اللہ اور اس کے رسول کو گالی دینے والا کافر ہے۔ یہاں کفر کو کسی شخص سے جوڑا نہیں گیا ہے، کسی شخص سے مربوط نہیں کیا گیا ہے، بلکہ عمل کے ساتھ جوڑا گیا ہے، عمل کے ساتھ اس کو مربوط کیا گیا ہے۔ اس کو کہا جاتا ہے الکفر المطلق، الکفر المطلق، مطلق کفر۔ اسی طریقے سے اس کی مثال یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مصحف کی توہین کرنے والا کافر ہے، مصحف کی توہین کرنے والا کافر ہے۔ کفر کو یہاں جوڑ دیا گیا ہے کس سے؟ عمل کے ساتھ۔ اسی طریقے سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثة، اللہ تعالیٰ نے کفر کو یہاں جوڑ دیا ان کے قول کے ساتھ کہ جو آدمی یہ کہتا ہے، یہ بات بیان کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ کافر ہو گیا۔ تو کفر کو یہاں جوڑ دیا گیا ہے قول کے ساتھ، یا عقیدے کے ساتھ ہم جوڑ دیں۔ مثال کے طور پر ہم کہیں کہ جو آدمی رسولوں کو جھوٹا سمجھتا ہے وہ کافر ہے، تو کسی وصف کے ساتھ جوڑ دینا، چاہے وہ وصف قولی ہو، اعتقادی ہو یا عملی ہو، اس کو کفر مطلق کہا جاتا ہے۔ یہ کفر مطلق کا پہلا درجہ۔ دوسرا درجہ ہے کہ کفر کو کسی فرقے، کسی جماعت کے ساتھ جوڑ دیا جائے، کفر کو کسی فرقے یا کسی جماعت کے ساتھ جوڑ دیا جائے۔ مثال کے طور پر ہم کہیں کہ روافض کافر ہیں، جہمیہ کافر ہیں، یہودی کافر ہیں، عیسائی کافر ہیں، کسی جماعت، کسی تنظیم یا کسی طائفہ یا کسی مخصوص مذہب کے ماننے والوں کے بارے میں کفر کا حکم لگانا اور یہ کہنا کہ یہ لوگ کافر ہیں، یہودی کافر ہیں، یہ تعین نہیں ہے، کسی ایک شخص پر حکم نہیں لگ رہا ہے، بلکہ ایک جماعت، ایک مذہب کے، ایک دین کے ماننے والوں پر حکم لگایا جا رہا ہے۔ عیسائی کافر ہیں، جہمی کافر ہیں، روافض کافر ہیں۔ تو یہ جو ہے کفر مطلق کا دوسرا درجہ ہے، یہ کفر مطلق ہے، اس میں کسی ایک فرد پر کفر کا حکم نہیں لگتا ہے، کسی جماعت پر حکم لگایا جاتا ہے، یہ کسی فعل یا کسی قول یا کسی عقیدے کے ساتھ جوڑ کر کفر کا حکم لگایا جاتا ہے۔ جیسے مثالیں میں نے بیان کی کہ اگر کوئی آدمی رسولوں کے جھوٹا ہونے کا عقیدہ رکھتا ہے وہ کافر ہے، یا جھوٹے انبیاء کو سچا جانتا ہے تو وہ بھی کافر ہے، کوئی آدمی مصحف کی بے حرمتی کرتا ہے وہ بھی کافر ہے، بتوں کو سجدہ کرنے والا کافر ہے۔ دوسرا جو مرتبہ میں نے بیان کیا کہ کسی مذہب، کسی دین یا کسی طائفہ، کسی جماعت پر کوئی حکم لگا دیا جائے اور یہ حکم عام ہو، کسی فرد یا کسی شخص کی تعین کے ساتھ حکم نہ لگایا جائے، جیسے یہودی کافر ہیں، عیسائی کافر ہیں، روافض کافر ہیں، جہمی کافر ہیں۔ یہ پہلی قسم ہے جو جس کو کہا جاتا ہے الکفر المطلق۔ دوسری قسم ہے تکفیر المعین، تکفیر المعین، کسی خاص آدمی کی تکفیر کرنا، کسی خاص معین شخص کی تکفیر کرنا کہ فلاں آدمی کافر ہے، فلاں شخص کافر ہے، اس کا نام لے کر اس کی تکفیر کی جائے، اس کا نام لے کر اس کی تکفیر کی جائے۔ قرآن مجید میں اس کی کچھ مثالیں ہمیں ملتی ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط، کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے مثال بیان کی، کس کی؟
نوح علیہ السلام کی بیوی اور لوط علیہ السلام کی بیوی کی، یہ دونوں بھی کافرہ تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال بیان کی، ان کی مثال بیان کی، تو کسی فرد واحد پر، متعین شخص پر اگر حکم لگایا جاتا ہے کہ فلاں شخص کافر ہے، فلاں شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے تکفیر معین، معین شخص کی، شخص کی تعین کے ساتھ، اس کی تخصیص کے ساتھ اس پر حکم لگانا۔ تو یہ دو قسمیں ہیں، ایک تکفیر مطلق ہے اور ایک تکفیر معین۔ تکفیر مطلق، تکفیر معین۔ تکفیر مطلق اس کے دو درجے ہیں، اس کے دو درجے ہیں، کسی عقیدے، کسی قول یا کسی عمل کے ساتھ جوڑ کر کفر کا حکم لگانا، جیسے کہ میں نے اس کی مثالیں بیان کی۔ کوئی اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ انبیاء جھوٹے ہیں تو وہ کافر ہیں، یہ کفر کا حکم لگ رہا ہے، لیکن کسی خاص شخص پر نہیں بلکہ عمل کے ساتھ۔ یہ کہنا کہ سجدہ کرنے والا اللہ تعالی کے سوا بتوں کو یا غیروں کو وہ کیا ہے؟ کافر ہے۔ جادو کرنے والا، جادو کروانے والا کافر ہے۔ مصحف کی توہین کرنے والا کافر ہے۔ کفر مطلق کا یہ پہلا رتبہ ہے، پہلا درجہ ہے۔ دوسرا درجہ، کسی جماعت پر حکم لگانا، یہاں بھی شخص کی تعین نہیں، جیسے کہیں کہ یہودی کفار ہے، عیسائی کفار ہیں، جہمی کفار ہیں، روافض کفار ہیں۔ کفر کی دوسری قسم ہے تکفیر معین، کسی خاص فرد پر حکم لگانا، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے قول کے ذریعے میں نے مثال بیان کی کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے لوط اور نوح علیہما السلام کی بیویوں کو مثال دے کر کافروں کے لیے قدوہ بیان کیا، قدوہ کہا کہ کافروں کے لیے مثال ہیں۔ تو گویا اللہ تعالیٰ نے ان کی تکفیر کی قرآن مجید میں، تو تکفیر معین اور تکفیر مطلق، اور ہر دو کی، تکفیر مطلق اور تکفیر معین، ان کے کچھ ضوابط ہیں، ان کے کچھ اصول ہیں۔ انشاءاللہ بعد نماز مغرب جو ہمارا سیشن ہوگا اس میں ان چیزوں کی میں وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو تکفیر کے مسائل کو سمجھنے اور شریعت مطہرہ نے جو حدود اور ضوابط بیان کیے ہیں ان حدود میں رہنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور صالح اعمال کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔